آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایۃ غالب علی کل غالب سیدنا و مولانا علی ابن ابی طالب علیہ السلام صلوات. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، مل کے باواز بلند صلوات. سرکار بس جلدی جلدی میں چار مصروں سے حسب عادت مجھے آغاز کرنا ہے. موسیٰ بھائی آپ کی نظر، آپ ماشاء اللہ، بسم اللہ طاہر بھائی، چار مصروں سے آغاز مجھے مہدی با صاحب آپ کی دعا سے. کسے زمین کسے آسمان بنانا ہے، کسے زمین کسے آسمان بنانا ہے، مکیں بتائے گا کیسا مکان بنانا ہے، مکیں بتائے گا کیسا مکان بنانا ہے. ابراہیم خدا سے سوال کیا کرنا، علی سے پوچھ لے کعبہ کہاں بنا. ابراہیم خدا سے سوال کیا کرنا، علی سے پوچھ لے کعبہ کہاں بنا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. سرکار اگر آپ اجازت دیں تو مولا علی شہنشاہ کا خطبہ آپ کی بارگاہ میں پیش کروں. ہے اجازت سرکار؟ ایک مل کے صلوات سنا جی محمد و آل محمد. جی ہاں جی ہاں. سرکار کسی شاعر کی شاعری نہیں ہے، یہ کلام ہے مولا امیر المومنین کا، مولا کے لفظ ہے، مولا کی گفتگو ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. سرکار فرماتے ہیں مظہر ہوں عجائب کا میرا نام علی ہے. تو جو آج موسیٰ بھائی مظہر ہوں عجائب کا میرا نام علی ہے، پیغام احد ہوں میرا پیغام علی ہے. علی رکھنا ہے ذہن میں سرکار، علی کہتے ہیں انتہا کی بلندی کو. علی پیغام احد ہوں میرا پیغام علی ہے، ناکام نہیں ہوں میرا ہر کام علی ہے، آغاز علی ہے میرا انجام علی ہے،
آغاز علی ہے میرا انجام علی ہے. میں مظہر وحدت ہوں زمین اور زمان میں, میں ہوں تو ہے اللہ کی پہچان جہاں میں. میں ہوں تو ہے اللہ کی پہچان جہاں میں. اور سرکار قرآن کی تعریف پیش کر رہے ہیں کہ قرآن کیا ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ قرآن میرے قرآن کی زینت میرے چہرے کی قسم ہے. تاری تو بات ہے قرآن کی زینت میرے چہرے کی قسم ہے, اور حسن وہی میرے گھرانے کی قسم ہے. اس میں میرے بابا میرے بیٹے کی قسم ہے, اور آیت کے لبوں پر میرے گھوڑے کی قسم ہے. آیت کے لبوں پر میرے گھوڑے کی قسم ہے. در اصل ہے یہ میرے فضائل کا جریدہ, قرآن ہے میرا اور میرے گھر کا قصیدہ. قرآن ہے میرا اور میرے گھر کا قصیدہ. اور سرکار فرماتے ہیں کہ بھولو نہیں کب صرف میں مولود حرم ہوں, بھولو نہیں کب صرف میں مولود حرم ہوں. کعبے کی قسم ہے کہ میں مقصود حرم ہوں, اور میں معبد اول ہوں میں معبود حرم ہوں. دیوار سے پوچھو تو میں مسجود حرم ہوں. مالک ہوں میں مالک ہوں میں, مجھ سے تو یہ افضل نہیں کعبہ. میں آتا کہیں اور تو ہوتا وہیں کعبہ. میں آتا کہیں اور تو ہوتا وہیں کعبہ. اور جنت میرے اقرار ولایت کا صلہ ہے. یا یا انتہائی تو جاؤ. مولا فرماتے ہیں جنت میرے اقرار ولایت کا صلہ ہے, نبیوں کی نبوت میری بیعت کا صلہ ہے. جنت تو فقط میری محبت کا صلہ ہے, اور دوزخ بھی فقط میری عداوت کا صلہ ہے. گر میری ولایت کی گواہی نہیں دیتا, اللہ سلیمان کو شاہی نہیں دیتا. اللہ سلیمان کو شاہی نہیں دیتا. مظہر ہوں عجائب کا میرا نام علی ہے. صلوات بر محمد و آل. سرکار ایک سلام پھر بھی بابا سے بلند صلوات. ایک اور کلام کے چند اشعار. ہم مگر فرش عزا, ہم مگر فرش عزا, گھر گھر بچھانا چھوڑ دیں ہم.
مگر فرش ازاں گھر گھر بچھانا چھوڑ دیں۔ سرکار نقصان کیا ہوگا اگر فرش ازاں بچھانا چھوڑ دیا؟ ہم مگر فرش ازاں گھر گھر بچھانا چھوڑ دیں تو ہوگا کیا؟ کہ آسماں والے آسماں والے زمین پر آنا جانا چھوڑ دیں، ہم اگر فرش ازاں گھر گھر بچھانا چھوڑ دیں، آسماں والے زمین پر آنا جانا چھوڑ دیں، ہم گھر فرش ازاں۔ تائے بھائی موسیٰ بھائی، اے زمین تجھ میں نہ ہو گر سر زمین کربلا، اے زمین تجھ میں نہ ہو گر سر زمین کربلا، چاند اور سورج چاند اور سورج تیرے چکر لگانا چھوڑ دے، چاند اور سورج تیرے چکر لگانا چھوڑ دے، ہم مگر فرش ازاں، اور نشر ہو جائیں جو سب تیرے فضائے کربلا، نشر ہو جائیں جو سب تیرے فضائے کربلا، رب کعبہ کی قسم رب کعبہ کی قسم سب حج پہ جانا چھوڑ دیں، ہم مگر فرش ازاں۔ بالکل آخری چیز، پھر نہ چھیڑیں گے کبھی، پھر نہ چھیڑیں گے کبھی ہم آپ کے شجرے کی بات، پھر نہ چھیڑیں گے کبھی ہم آپ کے شجرے کی بات، آپ بھی ذکر علی میں منہ بنانا چھوڑ دیں، آپ بھی ذکر علی پر منہ بنانا چھوڑ دیں، ہم مگر فرش ازاں گھر گھر بچھانا چھوڑ دیں، آسماں والے زمین پر آنا چھوڑ دیں، ہم مگر فرش ازاں۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ بس دو مصرے مساعد کے ہیں، شہزادی کونین کی بارگاہ میں پیش کر کے اپنی عبادت مکمل کرتے ہوئے، رونا اپنی عقبت لی، رونا اپنی عقبت لی، زینب تے کوئی احسان
मन नहीं रोना अपनी अक बदले ज़ैनब ते कोई एहसान नहीं जेड़ा गम शबीर च नहीं रोंदा जेड़ा गम शबीर च नहीं रोंदा है आदमी पर इंसान नहीं रोना है अपनी अकबत ने मैं दीगा हैदर सफदर दी अते दो तरपा अठ पहर खलोती रहियां मैं अठ पहर खलोती रहियां मैं इस उम्मत नू पहचान नहीं अठ पहर खलोती रहियां मैं इस उम्मत नू पहचान नहीं रोना अपनी अकबत ले नाने दा दीन बचावण ले तागीद दा रंग जमावण ले घर उजड़ गया ए जहरा दा घर उजड़ गया ए जहरा दा किसे होर दा कुछ नुकसान नहीं घर उजड़ गया जहरा दा किसे होर दा कुछ नुकसान नहीं रोना है अपनी अकबत नहीं ज़ैनब ते कोई एहसान नहीं रोना अपनी अकबत नहीं।